بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت ام حکیم بنت ابی امیہ رضی اللہ عنہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتی ہیں، فرماتی ہیں پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے مسجد اقصیٰ سے حج یا عمرے کا احرام باندھا اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا، سب گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا، اگلے ہوں یا پچھلے ہوں. راوی کو شک ہے آپ نے یہ فرمایا یا پھر آپ نے یہ فرمایا کہ یا اس کے لیے جنت واجب ہو گئی. تو اس حدیث کی راویہ ام حکیم رضی اللہ عنہا نے مکہ مکرمہ سے بیت المقدس میں گئی اور وہاں سے اس حدیث کا اوپر عمل کرنے کے لیے، اس کی فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے مسجد اقصیٰ سے احرام باندھا اور حج کیا یا عمرہ کیا. اللہ رب العالمین ہم سب کو بھی مسجد اقصیٰ سے حج یا عمرہ کے احرام باندھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.